नाज़रीन वेलकम बैक। हम बात कर रहे थे गुर्बत और भूख पे, और अहमद साहब ने हमें बहुत डिटेल में बताया कि महंगाई इतनी बढ़ती जा रही है कि अब लोग जो है लोगों के बर्दाश्त से बाहर हो रहा है, और एक वक्त दूर नहीं कि लोग सड़कों पे निकल आएंगे बकौल उनके शहरी के तलवारों के साथ। इससे पहले कि वो पोजीशन आए, अल्लाह करे हमारे हुक्मरान इन चीज़ को समझें और हालात को बेहतरी की तरफ ले जाएं। आइए अब हम बात करते हैं तनवीर हैदर साहब से, जो काफ़ी साल बाहर रहने के बाद पाकिस्तान वापस आए। अफ्रीका में ये मुकीम थे और अब पाकिस्तान में आके इन्होंने यहाँ एक कन्फेक्शनरी फैक्ट्री लगाई है और चला रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा दुश्वारियों में मुब्तला हैं। इनसे पूछते ये हैं कि आपका क्योंकि बड़ा वसी दुनिया भर का वो रहा है, ख़ास तौर से अफ्रीका भी पॉवर्टी हिट रहा है। 1980 लास्ट जो दुनिया का बड़ा कहत है इथियोपिया में हुआ, और अब सब सारा इलाकों में और भी होता रहता है। तो आप ज़रा अफ्रीका के बारे में बताएं और फिर उसका मुवाजना पाकिस्तान से करें। जी, पहले तो शुक्रिया अदा करूँगा आपका और आपके चैनल का। और अफ्रीका का जो है सिचुएशन अगर आप गुर्बत की देखें तो पाकिस्तान से कहीं ज़्यादा है। अच्छा। जी हाँ, एक तो वहाँ पे जो है मेन पावर जो है उसको, जब आपने सब कॉन्टिनेंट की बात की तो मैंने जो ऑब्ज़र्व किया तो मैंने ये देखा कि पाकिस्तान या हमारा जो समझ लें ये सब कॉन्टिनेंट है और अफ्रीका कॉन्टिनेंट में मैंने जो फ़र्क नोट किया वो दोनों जगह से अंग्रेज़ गए। अच्छा। जहाँ पाकिस्तान से अब हमारे सब कॉन्टिनेंट से अब अंग्रेज़ गए तो उन्होंने देखा कि यहाँ की ज़मीनें सब ज़रख़ेज़ हैं और मेहनती लोग हैं, तो इनको किस तरीके से छोड़ के जाएँ इसके अंदर कि ये लड़ते रहें और हमारे मोहताज रहें। तो इन्होंने देखा कि ये लोग रिलीजियस हैं बहुत, चाहे वो हिंदुइज़म हो चाहे बुद्धिज़्म हो और मुसलमान हो। तो उन्होंने बोला कि मुसलमानों में तो फ़िरक़ावारियत छोड़ दें, बुद्धिज़्म के अंदर कई बुद्धों में भी फ़िरक़े बना दिए। इस तरह हमारे बीच में हिंदुओं को भी लड़ा दिया। हमारे बीच में एक मसला छोड़ के चला गया कश्मीर का, कि जब तक कि ये रहेंगे ये लड़ते रहेंगे सारे रिसोर्सेज। अब उसका जो इम्पैक्ट पड़ता है वो डायरेक्ट पड़ता है पीपल्स पे, पब्लिक पे, पर अवाम पे पड़ता है। जंग तो होती है फौजियों के दरमियान। तनवीर साहब, आपको मैं मेरी स्टडी इस पर बहुत डिटेल में है। जी जी। $300 बिलियन हम लोग अभी तक कश्मीर एफर्ट पे खर्च कर चुके हैं। बताएं। और उसका अभी तक नतीजा क्या है कि आधा मुल्क चला गया है। जी। और यही 300 बिलियन अगर हम अपने आवाम पे खर्च कर देते तो सोचिए आज क्या हालत होती। बिल्कुल। एजुकेशन की, हेल्थ। बिल्कुल। हाँ चलिए कंटिन्यू करें। तो अब इसी का कंपेरिजन अगर आप करते हैं अफ्रीका से, मैंने अफ्रीका की काफ़ी जो है कंट्रीज़ में देखा और वहाँ पर ऑब्जर्व जो मैंने किया, वहाँ से भी अंग्रेज़ गए तो वहाँ पे उन्होंने देखा कि ये अवाम जो है मेहनती ज़्यादा नहीं है, और वहाँ पे कुछ कुदरती ऐसा है, अल्लाह ताला ने भी जिस कौम को पैदा किया, जिस जगह पैदा किया, वहाँ वैसी ज़राए देती है। तो उन्होंने बोला ये काम तो करेंगे नहीं, तो इनको जो है उन्होंने शराब में और जो है म्यूज़िक में लगा दिया। अब आप अफ्रीका की किसी भी कंट्री में चले जाएं, काले के पास खाने के हों या ना हो, एक तो उसके पास टेप रिकॉर्ड होगा जो बज रहा होगा, बड़ा टेप रिकॉर्ड, और शाम को उसने जाके पीनी है शराब। वो इतने पैसे कमा लेता है कि मैं शराब पी लूँ और क्या कहते हैं गाना सुन लूँ, और कुछ नहीं है उनको लगा दिया इस चक्कर में, और एड्स पे पलते रहें, और वहाँ के जितने नेचुरल रिसोर्सेज है वो निकाल के लेके जा रहे हैं किसी भी बहाने से। आपस में सिविल वार करा दी, 4 ग्रुप बना दिए, वो इसको मार रहा है उसको मार रहा है, लेकिन कोई देख नहीं रहा क्या हो रहा है। और उसका वजह यह है कि अल्लाह ताला ने वहाँ पे ज़मीन ऐसी बनाई है। अफ्रीका का अगर आप देखें वहाँ पे उनके पास एजुकेशन नहीं है, लेकिन सब चीज़ें वक्त पे हो रही हैं वहाँ पे एग्रीकल्चर कंट्री है, वहाँ पे वक्त पे बारिशें हो जाती हैं, लोग अपनी ज़मीनों पे जो है वो खेती बाड़ी शुरू करते हैं, और नेचुरली जो जंगलात हैं वहाँ पे, यानी कि आप देखें अगर जाएं काजू के दरख्त लगे हुए, वो मालूम है बच्चों को लगा दिया काजू तोड़ने पे और वो बेच दिया। शुरू में तो ये हाल था कि एक पैंट के बदले में पूरी काजू की बोरी मिलती थी, तो काजू एक्सपोर्ट होता था। इसी तरह पीनट्स है, बहुत सारे एग्रीकल्चर्स वहाँ पे चीज़ें हैं, फिर माइंस हैं, चाय है, डायमंड और स्टोन है, यानी कि इस तरह उन लोगों को पता ही नहीं था कि क्या इसकी क्या वैल्यू है, क्योंकि इतना उनको जो है मेंटली ऑब्जर्व नहीं थे, उनको एजुकेशन नहीं थी, उनको पता नहीं था। तो जहाँ तक आपके मौजू का ताल्लुक़ है उसके हवाले से अगर मैं कहूँ तो गुर्बत जो है मेन फैक्टर बन रहा है हमारी। एक तो एजुकेशन कह लें, जो हमें इसकी हावनो नहीं है, हमारे मुल्क के अंदर क्या हो रहा है किसी को पता ही नहीं है। गुर्बत हो रही है, एक आम आदमी को पता है कि आज चीज़ इतनी महंगी क्यों हो रही है, हम जो है उसके कॉजेज़ ही नहीं। कॉज हैदर साहब, ये जो अफ्रीका की आपने बात की बहुत अच्छी है। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि अफ्रीका को इतने क्लोजली देखने के बाद जब आप पाकिस्तान आए और फिर आपने डिसाइड किया कि आप एक फैक्ट्री लगाएंगे, पर्पस ऑफ कोर्स वाज टू क्रिएट सम जॉब्स, तो उसके बाद आपके क्या तजुर्बात रहे?
آپ جب آپ نے لگایا تھا 2005 اور اب میں کیا فرق محسوس کرتے ہیں؟ جی جی پہلے تو میں آپ کو تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتاؤں. میں 90s میں گیا تھا افریقہ اور سیلف میڈ وہاں پہ بہت کم کیا اپنی شاپس اور امپورٹ کرتا تھا پاکستان سے افریقہ دبئی سے اور سب جگہ سے اور آئی ایم ویل سیٹ. بٹ میں ڈیسائیڈ کیا کہ اب ہمیں جو ہے کیا وجہ ہوئی آپ کے آنے کی؟ وجہ میرا ایک تو صحیح معنی دیکھیں جائے کلچر اور وہاں کا جو میری ماشاءاللہ بیٹیاں ہیں اس حوالے سے ہمارا کلچر سوٹ نہیں کرتا. پھر ایک نہ ایک دن ہر فارنر کو واپس آنا ہے. جو بھی ہم اوورسیز میں کام کر رہے ہیں ہم لوگ بہت محنت کر رہے ہیں اپنے ملک کے لیے وہاں پہ, لیکن اب کیا ہو رہا ہے کہ ہمارے یہاں کی حالات کی وجہ سے لوگ ہمارا نام وہاں پہ خراب, بھلے میں کتنا ہی کوئی بھی کتنا ہی سیٹ ہو لیکن وہ دیکھتے ہیں پاکستانی ہیں تو ایٹیٹیوڈ چینج ہو جاتا ہے سامنے والے کا. آپ بھلے منولر ہوں کچھ بھی ہوں لیکن بینگ اے پاکستانی تو یہ ہمیں اس کو ذرا یہ شروع جب آپ 90 میں کہتے تبھی حالات تھے یا نہیں؟ تبھی حالات نہیں تھے. اچھا اس سے پہلے یہاں پہ بھی اچھے روزگار تھے لیکن یہ ہے کہ بہتر کی تلاش رہتی ہے آدمی کو. ہم بھی بہتر کی تلاش میں مطلب جیسے 1990 میں جو امیج تھا افریقہ میں پاکستان کا جی جی اب جو بہت اچھا تھا. اچھا پورے افریقہ میں یہ حال تھا سر کہ اگر پتہ چل جائے کوئی پاکستانی آیا ہے مسلمان کے حوالے سے بولنا ہوں تو مسجد سے اپنے گھر لے جایا کرتے تھے کہ یار یہ مسلمان آیا ہوا ہے. چونکہ بہت لوگوں کے مسجد میں آپ جاتے تھے کم لوگ ہوتے تھے اور وہاں سے مسلمان زیادہ ہیں وہاں مسلمان کم, کچھ کنٹریز میں مسلمان زیادہ ہیں لیکن چونکہ ہم انڈینز ہوتا ہے انڈینز وہاں پہ جو انڈیا کے اور بائی برتھ وہاں کے لوگ ہیں وہ بہت رسپیکٹ کرتے ہیں مسلمس کی. اب وہ چاہے انڈیا کا مسلمان ہو چاہے پاکستان کا مسلمان ہو, لیکن آہستہ آہستہ انہوں نے پاکستانیوں سے پیچھے کرنے لگے اپنے آپ کو کہ یار یہ لوگ تو بس مار دھاڑ لڑائی جھگڑے اور کسی کے رسپیکٹ نہیں اور یہ سب مسئلے مسائل. اب یہ ہے کہ میں نے یہ ڈیسائیڈ کر کے سوچا کہ چونکہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اتنا اسٹیبلش کر دیا کہ میں آج اپنی کنٹری میں جا کے اور اپنے لوگوں کے لیے روزگار کا ذریعہ بن جاؤں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ ہوتا ہے لیکن اللہ وسیلہ انسان ہے اور کیا ہے. بالکل. اب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے مقصد کیا ہے آپ کے؟ بے شک بے شک. تو میں اگر وہاں رہتا تب بھی چاہے آپ 4 جاب کریٹ کریں یا 2000 کریں بات وہی ہے ڈیفینیٹلی. اور جذبہ تو اللہ دیکھ رہا ہے. جی بالکل. اور جتنا آپ امپروو کریں گے اتنے زیادہ روزگار. آج آپ کی ایک فیکٹری ہے کل 2 3 آپ ایک لائن 2 10 لائنیں بنائیں گے آپ کو اتنے زیادہ جو ہے آپ جاب کریٹ کر رہے ہیں. اچھا ریلیٹیولی افریقہ کی جیسا کہ آپ نے کہا پاکستانی کے لوگ بہت زیادہ محنتی. جی جی بالکل. یہ تو طے شدہ نو ڈاؤٹ نو ڈاؤٹ. کوئی کمپیریزن نہیں ہے ایون انڈیا سے بھی. انڈیا سے بھی ہم لوگ. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. وہاں پہ افریقہ کے اندر کیا ہے کہ اگر کوئی فرض کریں ایک کمپنی ہے اس کے اندر 10 انڈین ہیں لیکن وہ 10 انڈین وہ کام نہیں کر سکتے جو ایک پاکستانی کرتا ہے. جو یعنی کہ اس کا جو دماغ اس کی جو آبزرویشن ہے, چونکہ پاکستان کے اندر ایک تو کام اور ذمہ داری جو ایمانداری سے کام کرے اس کو کوئی نہیں. یہ بات میں بینک میں کام کرتا رہا ہوں باہر. یہ بات میں نے بھی کئی جگہ کئی لوگوں نے بڑا مذاق اڑایا ہے. جی میں نے کہا بھائی بینک میں تو میں نے یہی دیکھا کہ یا تو گورے, میں جس بینکوں میں کام کرتے تھے سے ڈچ اور امریکنس یہ برٹشرز کا بینک تھا تو وہاں جو ہمارے پاور اسٹرکچر یا جو اتھارٹی اسٹرکچر تھا وہ یہی تھا کہ گورے کے بعد پاکستانی. بالکل. انڈین وے بلو اور دوسری قوموں کا تو کوئی کاؤنٹ ہی نہیں. آپ اس چیز کو سیکنڈ کر رہے ہیں. انفیکٹ اگر میں سب کانٹیننٹ کی بات کریں دبئی کس نے بنایا؟ پاکستان نے بنایا. سب پاکستانیوں نے بنایا. آج آپ نے بٹھا دیا ان لوگوں کو دوسرے انڈینس کو اور وہاں زیادہ انفلوئنس ہو گیا انڈینس کا. لیکن چلے اچھا چلے تو پھر آپ آئے پاکستان. میں پاکستان آیا. میں نے ان کے پلان کیا کہ ایک فیکٹری لگائی جائے جس میں فی الحال فرسٹ اسٹیپ یہ تھا میرا انویسٹمنٹ تھی. تو میں نے کہا بجائے اس کے کہ کہیں بیٹھ جائے اور کہیں انویسٹمنٹ کر دو اپنا کام کرو. جتنے زیادہ پیسے آپ کے انویسٹمنٹ ہوں گے اتنے زیادہ جاب کریٹ ہوں گی. تو میرا ایک تو آبجیکٹو یہ تھا کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جاب ملنی چاہیے. اس کے لیے میں نے ایک اسٹارٹ کیا ایک مشین سے ماشاءاللہ سے کام چلا. 2003 سے میں نے شروع کیا. میں 2001 میں شفٹ ہوا اور آہستہ آہستہ وہاں سے اپنے جو کیپٹل تھا میں نے نکالا اور یہاں پہ شروع کیا. کنفیشنری ببل گم سے شروع کیا, پھر کینڈی اور پھر لولی پاپ اور اس طرح کی جنرل بھی خریدتا تھا, دوسرا ٹیکسٹائل بھی کر رہا تھا اور دوسری میری ٹریڈنگ بھی تھی ساتھ میں. لیکن فیکٹری لگانے کا مقصد کیا تھا؟ جاب کریٹ. چونکہ اگر میں ایکسپورٹ کر رہا تھا تو میں خالی اکیلا ہی کر رہا تھا, لیکن فیکٹری لگانے کا مقصد یہ تھا کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو. ایک مشین کے اوپر 5 آدمی کام کرتے ہیں اور ان سے ریلیٹڈ بہت سارے لوگ ہیں. ایک کے پیچھے 5 تو کم سے کم ہوتے ہی ہیں. جی جی جی. تو 5 کا مطلب 25. اب کیا کہ وہ تو مشین ہوگی ہو گئی. اب اس کے بعد پیکنگ مٹیریل ہے, یہ ہے, وہ ہے, کاٹن ہے, پھر سب کی جابیں لگ رہی ہیں. پرنٹنگ سے لے کے اب ایک کارڈ بنانے والا ہے, سیلفنگ انڈائریکٹ ٹیکس جابس بہت کریٹ ہو رہا ہے. ڈیفینیٹلی. اب کیا ہے کہ اب ہمارے ہاں کچھ پالیسیاں ایسی ہو رہی ہیں
کہ ہم بجائے ایکسپورٹ پہ توجہ دینے کے ہم امپورٹ پہ توجہ دے رہے ہیں. اگر میں چھوٹی سی مثال دوں, آج چائنا کہاں سے کہاں پہنچ گیا, چونکہ وہ ایکسپورٹ کر رہا ہے, اس نے امپورٹ کوریا, اور یہ لوگ کیا کر رہے ہیں کہ جاب کریٹ کر رہے ہیں, ہم اپنے یہاں جاب کریٹ کر رہے ہیں, چیز کو باہر بھیجنے کے لیے ہم لوگوں کو باہر بھیج رہے ہیں جاب, اور ہم امداد مانگ رہے ہیں, ایڈ مانگتے پھر رہے ہیں. ایڈ مانگنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آج آپ دیکھیں, پہلے ہم, اگر میں چھوٹی سی مثال دوں, پلاسٹک آئٹم سے لے لیں, ہم کھلونے خود بنایا کرتے تھے, 20 روپے کا ہوتا تھا, چاہے وہ کھلونا آپ کو 10 کا ہی پڑ رہا ہے, لیکن 20 روپے کے کھلونے سے جو ہے 25 آدمی اس سے فائدہ اٹھا رہے تھے. آپ کے پاس فورن ایکسچینج آپ کے گھر میں تھا, آج آپ فورن ایکسچینج باہر بھیج رہے ہیں, اور فورن ایکسچینج کی آپ امید رکھتے ہیں ایکسپورٹر سے. مطلب آپ ایکسپورٹرز کو بولتے ہیں یار کام کرو, تو ایکسپورٹر کیسے کام کرے گا بھائی؟ آپ آج پرائز یہ ہوتی ہے, کل صبح اٹھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے آپ کا یہ پرائز ہو گئی. وہ کوئی بھی آئٹم ہو, اگر کنفیکشنری کے حوالے سے آپ چینی کو لیں, آج کتنا بڑا ایشو ہے. اور اگر یہ جو ایک دم سڈن ابھی انکریز ہوئی ہے, اس نے آپ کو بالکل سمجھ لیں کہ توڑ دیا تھا, ختم, آخری جو کہتے ہیں نا بالکل کیل, چونکہ اس سے پہلے بھی تو مہنگائی ہوتی رہی ہے, اور روپیز آپ کا جو تھا رکا رہا. اب ہم نے ورکنگ کی ہوئی, ہم نے پرائز دی ہوئی 32 کی شوگر جب تھی, 32 حساب سے ہم نے ایک ویلیو بنائی, ہم نے ایکسپورٹر کو ہم نے یہ ایک قیمت دے دی اس کو. اب میں 50 کی چینی خرید کے کیسے کروں گا بھائی, اتنا منافع تھوڑی ہے. اچھا, ڈالر کو آپ بڑھا نہیں سکتے, مگر تھوڑی ریلیف تو آپ کو ملی نا, جو 62 پہ روکا ہوا تھا, جی اب 84 ہو گیا ریلیٹیولی. اگر دوسرے کرنسی کے ڈالر بھی گرا ہے, انرجی بڑھا دی آپ نے, انرجی بڑھا دی, دوسرے اخراجات بڑھا دیے, پیٹرول بڑھا دیا, اس کی وجہ سے جو سوزوکی جو ہے 500 روپے لیتی تھی وہ 800 روپے لیتی ہے. ہم تو وہیں کے وہیں کھڑی ہیں. اس سے بہتر یہ تھا کہ آپ یہ آپ کی فیکٹری بھی سارٹ آف کلوزر کی طرف جا رہی ہے. ڈیفینیٹلی کتنے لوگوں کی جاب ختم ہو جائے گی اگر تقریباً میرے پاس اس وقت آپ کے علاوہ انڈسٹری کے حساب سے تو دیکھیں لاکھوں میں فگر ہے سر, لاکھوں. اور اسی کی وجہ سے احمد صاحب یہی ہے نا, ہم لوگ ایک ایک سیگمنٹ دیکھیے جو غربت آ رہی ہے اسی وجہ سے ہے نا. یہ فیکٹری بند, وہ فیکٹری انڈسٹری بند, وہ انڈسٹری بند, سب مل کے ایک ایگریگیٹ بنتا ہے. تو اس طرح سے غربت کے جو ہے نا وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور اس کے بعد جو ہے ظاہر ہے بڑی تشویشناک صورتحال ہے اقتصادیات کی, اور ہماری جو معاشی حالت ہے, اگر اس پر ہم اگر توجہ نہیں دی ہم نے اس صورتحال پر, تو بڑے بھیانک نتائج ہمیں بھگتنا پڑیں گے, جس کا ابھی تو ادراک نہیں ہو رہا, لیکن میں فورسی کر رہا ہوں بہت سی چیزوں کو, کیونکہ یہ تمام چیزیں ایسی ہیں. دیکھیں نا, اس کا ہمارے کوئی اسٹیبل گورنمنٹ بھی نہیں ہے, کوئی اسٹیبل جو ہے پلاننگ نہیں ہے, پلاننگ لیک کرتے ہیں. جیسے انہوں نے تنویر صاحب نے بتایا کہ 2004 سے لے کے اب تک مہنگائی بڑھتی چلی گئی, 12%, 16%, 18%, تو ان کے تو کاسٹ بڑھتے چلے گئے ہے نا, اوور آل کاسٹ. اچھا, ان کو جو پیسے ملتے وہ ڈالر میں ملتے تھے, وہ اس کو روکا ہوا ہے 62 پہ. بڑے بڑا کمال کیا جی, ہم نے زبردست مینجمنٹ کر دیا اس کی. وہ ممکن اس لیے ہوا کہ اس زمانے میں انویسٹمنٹ پورٹ فولیو آ رہا تھا آپ کے پاس, 450 بلین جو ہے نا شیئرس میں آ گیا تھا, اس کے علاوہ اور بھی آ رہے تھے, تو اس لیے آپ کو محسوس نہیں ہوا. لیکن ایکسپورٹ امپورٹ گیپ تو بڑھتے چلا جا رہا تھا نا, اس کے تحت تو آپ کو کرنسی کو ڈی ویلیو کرنا چاہیے تھا ٹو پروٹیکٹ اے پرسن لائک تنویر, جس کی فیکٹری ایکسپورٹ کر سکے, اور آلسو ٹو اسٹاپ امپورٹس. اب مثال کے طور پہ میری تھوڑی بہت انویسٹمنٹ ایک ٹائل فیکٹری میں تھی, وہ فیکٹری بند ہو گئی اس لیے کہ وہ 62 روپے پہ جو چائنیز ٹائل آ رہا تھا وہ بہت سستا لگتا تھا لوگوں کو. ہماری کاسٹ ہی, میں آپ کو کیلکولیشن ایک سینٹ کی پیسے کی کر کے دکھا سکتا ہوں, ہماری 50 سے بڑھتے بڑھتے 80 ہو گئی, اور ہم 62 میں کیسے بیچیں؟ کرنسی اگر ساتھ ساتھ گرتی جاتی, 62 سے 70 ہوتا, تو شاید ہم لوگ سروائیو کرتے. ایٹ ون پوائنٹ جیسے آپ آج پوزیشن پہنچے, ہم لوگ 2 سال پہلے پہنچ گئے, 2007 میں ہم نے بند کر دیا وہ یونٹ. اب اگر ریلیف آیا بھی ہے تو اٹ از ٹو لیٹ, وی ہیو آلریڈی لاسٹ. ہم تو تباہ ہو گئے, ختم ہو گئے, ہمارے جو لوگ تھے بیکار ہو گئے. تو یہی فیکٹرز ہیں جو غربت کو اور زیادہ کر رہے ہیں. ایگریکلچر میں تو جتنی ملٹیپلائی ہو سکتی ہے وہ ہے, جو سرپلس لوگ ہیں وہ انڈسٹری میں ہی آ سکتے ہیں, اور انڈسٹری پہ اگر گورنمنٹ اس طرح کی توجہ ہے تو غربت تو بڑھنی ہے. اور جس بے دردی سے یہ نوٹ چھاپ رہے ہیں, خاص طور سے پچھلے 4-5 سال سے مسلسل نوٹ چھاپتے جا رہے ہیں, اسٹیٹ بینک سے کہتے ہیں چھاپ کے ہمیں دے دو, تو نوٹوں کی تعداد بڑھ رہی ہے, چیز تو وہی رکی ہوئی ہے, ہر چیز کی قیمت اکارڈنگلی ایڈجسٹ ہو جاتی ہے. اگر نوٹ چھاپنے ہی صحیح مسئلے حل ہو جاتے تب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. گورنمنٹ نوٹ چھاپتے جاتی ہے, ہر سٹیزن کو ایک
क्रेडिट कार्ड ATM कार्ड दे देती, लोग जाते निकालते, सारा मसला हल हो जाता। ऐसा तो है नहीं, दुनिया में कहीं भी नोट इस तरह से नहीं छपते जैसे यहाँ छपते हैं, ना गवर्नमेंट इतनी बड़े पैमाने पे बोरो करती है। सितंबर 2008 तक जब हम IMF के पास पहुँचे, 700 बिलियन रुपीस की बोरिंग हो चुकी है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की। मैं तो कहता हूँ कि IMF का आना मेरे ख्याल में एक इन हालात में, कोलिशन गवर्नमेंट है, कोई कंट्रोल नहीं है, बेचारा फाइनेंस मिनिस्टर इधर उधर भागा फिर रहा है, IMF का आना एक तरह से बहुत बेहतर हुआ कि उसने आके इन पे नोट छापने पे और बोरो करने पे तो पाबंदी लगाई। नतीजा ये है कि इन्फ्लेशन अब आस्ते आस्ते 16-17% पे आया, लेकिन ये भी बहुत ज़्यादा है। ज़रूरत इस बात की है कि गवर्नमेंट अपने एक्सपेंडिचर कट करे हेवीली, सैलरीज की ज़रूरत पड़े तो आधी कर दे, जिसको रहना है गवर्नमेंट में रहे चला जाए, मगर इस तरह से लोगों को मारे, साथ साथ लोगों के साथ साथ आप जैसे लोगों को भी मार रही है। हम तो सिर्फ सोचते थे कि गरीब भूखा मर रहा है, लेकिन गरीब कहाँ से रोजी लाता था? इसी फैक्ट्री से लाता था। फैक्ट्री नहीं रहेगी तो वो तो फैक्ट्री मालिक भी गया। इनफैक्ट बहुत से लोग आने की प्लानिंग करते हैं पाकिस्तान में, लेकिन मुझे जैसे लोगों को देख के वो रुक जाते हैं, कहने में ज़रूरत नहीं। तो सौतेली माँ वाला सलूक किया ना गवर्नमेंट ने आपके साथ, बजाय ये कि आपको फैसिलिटेट करती है, आपको प्रोटेक्ट करती है, आपको सब्सिडी देती है, आपको कोई सस्ते लोन दे देती कि आप भाई फैक्ट्री आप एक मशीन नहीं लगा रहे, चलो आपको हम सस्ते में लोन दे देते हैं। बहुत सारी इस तरह की चीज़ें नहीं कंट्रोल हो सकती है। अब देखें आगे मैं माजरत के साथ आपको बताऊं, अगली जो जंगें लगती हैं वो फूड क्राइसिस से होंगी। पाकिस्तान के अंदर इतना फूड है कि वो अपनी कंट्री के लिए इनफ हो सकता है, लेकिन हमारे लोग क्या कर रहे हैं भाईजान कि यहाँ से सारा फूड एक्सपोर्ट हो जाता है, क्योंकि बाहर फूड की ज़रूरत है, तो आखिर में जिंदा रहेंगे अमीर लोग, गरीब आहिस्ता आहिस्ता मर जाएंगे। फूड एक्सपोर्ट पे मैं आपको एक बात बताऊं, ये बहुत बड़ी हिस्टोरिकल फैक्ट है जी जी, कि जिस दौरान 3 करोड़ लोग हिंदू पाकिस्तान में मारे गए अंग्रेज़ों के दौर में, फर्स्ट 100 ईयर्स वगैरह में हुआ ये, उस दौरान कंटिन्यूसली फूड एक्सपोर्ट होता रहा इंडिया से। इसका मतलब ये है कि फूड की कमी नहीं थी, फूड की कमी नहीं थी। और जो कॉलोनियल पावर को जो पैसे देने थे वो आप कैश तो वो नहीं ले जाते थे, फूड की सूरत में ले जाते थे। यहाँ लोग कहे से मर रहे होते थे और वहाँ एक्सपोर्ट हो रहा था। आपने जैसा कहा कि यहाँ से फूड एक्सपोर्ट हो रहा है और यहाँ साथ साथ लोग भूख से भी मर रहे हैं। आप देख रहे हैं वही प्राइसेस, आप अपनी कंट्री को नहीं देख रहे। वही पॉलिसी कंटिन्यू हो रही है। चलिए वो तो जालिम था, वो आया था लूटने के लिए, उसने तो कभी नहीं कहा था कि हम यहाँ कुछ और करने के आए। हमारे हुक्मरान ऐसा क्यों कर रहे हैं अपने अवाम के साथ? क्या उनको कोई दर्द नहीं है? नहीं, वो अपने मफादात हैं उनके मफादात जो हैं बहुत तरह के मफादात हैं, सियासी मफादात हैं, और उसके बाद अपने आकाओं को। आपके ख्याल में ये भी एक मफाद उनका है कि लोगों को तकलीफ में रखा जाए, भूख में रखा जाए, ताकि वो हक वक्त ना मांगे? आप इसी में उलझे रहेंगे ना, आप आटे के पीछे भागते रहेंगे। हाँ, तो आप अच्छी शायरी नहीं लिख पाएंगे, कोई अच्छा कॉलम नहीं लिख पाएंगे। नहीं, अच्छी शायरी तो हमेशा क्राइसिस में होती है। अच्छा, चलिए उसके लिए तो अच्छा हाँ, उसके लिए, लेकिन आप कॉलम नहीं लिख पाएंगे। नहीं, कॉलम नहीं लिख पाएंगे। हाँ, एहतजाज जो है, जाहिर है हम जो कुछ अभी गुफ्तगू कर रहे हैं वो हमारा एहतजाज है, और हमारा एहतजाज इस सिस्टम के खिलाफ है जो अभी प्रिवेल कर रहा है। तो ये सिस्टम जो है ये इसको अक्सर चेंज कर तब्दील होना चाहिए। देखिए हम ये जो है इसके हमारी जो बदहाली के जो है ना बड़े बहुत सारी वजूहात हैं। अगर आप उसको स्टडी करेंगे डीपली तो आप देखिए ना हमें जो है डिफेंस पर हम कितना खर्च करते हैं। तो डिफेंस पे जो है वो सिर्फ इसलिए खर्च करते हैं कि ताकि हम सरवाइव कर सकें, और हमारे जो मुकाबिल जो हमारा दुश्मन है या जो कुछ है हमारी उनसे मुफाहमत ना हो। अगर मुफाहमत जिस रोज हो जाएगी तो फिर डिफेंस का बजट कम हो जाएगा। तो हम तो अपने जो है वो 3 हिस्सा तो हम डिफेंस में खर्च करते हैं। एजुकेशन पे कितना करते हैं आप? एजुकेशन पे 3000 का ये बजट है। हाँ। उसमें सिर्फ 37 बिलियन रखा गया है। हेल्थ पे 26 बिलियन रखा गया। आप इसका रेशियो निकाल लीजिए। क्या है? कुछ भी नहीं है। अच्छा, और ये एजुकेशन क्यों, ये पीपुल्स ओरिएंटेड एजुकेशन नहीं है, ये भी हायर एजुकेशन है, और उसके अंदर मफाद जो है, जो प्रिविलेज क्लास है उनको भेजा जाए PhD करने। हाँ, उनको फायदा पहुंच रहा है। और आपकी जो यूनिवर्सिटियां बन रही हैं ये उनके लिए बन रहे हैं। हजारों रुपए आप क्या कोई गरीब लड़का जो है किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ सकता है? नहीं पढ़ सकता आजकल के। ये जो इंस्टीट्यूट, हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। बात तो बड़ी इंटरेस्टिंग रही थी। तनवीर साहब, आपका आने का बहुत शुक्रिया, इतने बिजी इसमें आप आए
احمد صاحب آپ Thank نے you. بہت اچھی باتیں کی. انشاءاللہ وی ول کنٹینیو دس. Yes. ناظرین اسی کے ساتھ اب ہم آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. جیسا کہ آپ نے سنا سب کانٹیننٹ بک کے حوالے سے بہت جانا جاتا ہے اور اتفاق یہ ہے کہ پچھلے کچھ سالوں میں جو یہاں حالات ہوئے ہیں ہمیں ایسا لگتا ہے, ہمیں محسوس ہوتا ہے, احمد صاحب جیسے لوگ اور تنویر صاحب جیسے لوگ, میں بھی یہ محسوس کرتا ہوں کہ بہت بڑی تعداد میں ہمارے لوگ جو ہیں پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھا رہے. ان کی تعداد 40% ہے یا 50% ہے, اس کا صحیح تعین کرنا مشکل ہے کیونکہ ڈیٹا بھی یہاں نہیں ہے, لیکن بہرحال ایک بہت بڑی تعداد ہے اور یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ جو بھی حالات وہ بدلنے چاہیے. بیسک فوڈ کی ہمارے پاس کمی نہیں ہے, سب سے اچھی زرعی زمین ہمارے پاس ہے, لوگوں پر پرچیزنگ پاور نہیں ہے, پرچیزنگ پاور ان کی روزانہ چھین لی جاتی ہے, ان کے پاکٹ سے پرچیزنگ نوٹ نکل کے چلے جاتے ہیں ان دا فارم آف انفلیشن, ان دا فارم آف انڈائریکٹ ٹیکسز. اس کو روکنا پڑے گا, ہمیں اسٹیٹ بینک پہ دھرنا مارنا پڑے گا, ہمیں منسٹری آف فائنانس پہ دھرنا مارنا پڑے گا تاکہ یہ ظلم رکے اور عوام کو کچھ ریلیف ملے. اسی کے ساتھ میں آج کا پروگرام ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ کسی اگلے ٹاپک پہ پھر حاضر ہوں گا. خدا حافظ.